मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो और आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइट ऑफ द वर्ल्ड। मैं हूं आपकी होस्ट सारा अरूज और मैं शुक्रगुजार हूं खुदावंद के आज के इस खूबसूरत दिन के लिए और आप सबकी मौजूदगी के लिए। और उसके बाद मैं शुक्रगुजारी करती हूँ पास्टर सीसल जॉन बरकत की, जिन्होंने इस प्लेटफॉर्म को दिया ताकि हम इस पर यूथ के साथ मुखातिब हो सके और मसीह खुदावंद की मीठी बातों को आपके दरमियान में रख सकें। तो आइए प्रोग्राम को शुरू करने से पहले अपनी आंखों को बंद करें और शुक्रगुजारी की दुआ करें। कादिर मुतलक खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं बाप आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, जिंदगी और जिंदगी की तमाम नेमतों, बरकतों और बख्शिशों के लिए खुदावंद। तू जो नहायत ही रहीम है, तू जो फजल करने वाला खुदा है, आज हम तेरी मोहब्बत के लिए, तेरे दुनिया में आने के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और हमारी नजात का वसीला बनने के लिए बाप हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद तेरे हर वक्त हमारे लिए मुयस्सर रहने के लिए और ढेरों बरकत को देने के लिए, इस प्लेटफॉर्म के लिए खुदावंद हमें आवाज़ें और सेहत, तंदुरुस्ती और खुदावंद ज़िंदगी और ज़िंदगी की तमाम नेमतें जो तूने दी, इनके लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आए खुदावंद इस प्रोग्राम को तेरे हवाला करते हैं, शुरू से लेकर आखिर तक तू हमारे साथ होना और खुदावंद देखने वाली आंखों को और सुनने वाले कानों को बहुत सारी बरकत अता फरमाना। मसीह यीशु के जलाली और बाबरकत नाम में मांगते और पा लेते हैं, आमीन। तो मेरे अजीज़ों, मैं खुदावंद की बेहद शुक्रगुजार हूँ कि एक बार फिर से हमें ये मौका मिला कि हम सब इकट्ठे हों और लाइट ऑफ द वर्ल्ड प्रोग्राम में मसीह की मीठी बातों पर रोशनी डालें। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ आज के इस खूबसूरत दिन और मौका के लिए। और मैं शुक्रगुजार हूँ आज खुदावंद के बंदा ब्रदर फैज़ी के लिए जो हमारे दरमियान में मौजूद हैं। ब्रदर फैज़ी हैं वो मीडिया कंसल्टेंट और इसके अलावा गुड समैरिटन फाउंडेशन के वॉइस चेयरपर्सन हैं और वो पुरजोश तरीक़ा से इस फाउंडेशन में अपनी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। तो ब्रदर फैज़ी, हम आपका वेलकम कहते हैं लाइट ऑफ द वर्ल्ड प्रोग्राम में और आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। और इसके साथ साथ आपको नए साल और क्रिसमस की बहुत सारी खुशियाँ मुबारक हों। और मैं चाहती हूँ कि आप एक दफ़ा यूथ से और इन तमाम लोगों से जो हमें देख रहे हैं मुखातिब हों और इनको अपनी फाउंडेशन के बारे में और अपने बारे में बताएं। थैंक यू सो मच सिस्टर, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, फिर टेलीविज़न का और स्पेशली पास्टर सीसल जॉन बरकत साहब का, जिन्होंने इधर हमें मदऊ किया आज के शो में और हमें मौका दिया कि हम भी उनके साथ मिलकर नए साल की खुशियों को मना सकें। और मेरे व्यूवर्स जो मुझे देख रहे हैं उनके लिए हम ढेरों बरकतें लेके आएँ और उनके साथ मिलकर हम इस खुशियों को सेलिब्रेट कर सकें और मिल सकें। थैंक यू सो मच। प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। बहुत खूबसूरत बात है। तो जिस तरह हम जानते हैं कि एक नए साल का मौका है, जी जी, आप बताइए कि नया साल आपके लिए क्या अहमियत रखता है? सिस्टर, जब हम नए साल की बात करते हैं तो नया साल जो है वो हमारी ज़िंदगी में इस तरह से है जैसे कि एक दोबारा से नए सिरे से पैदा हो जाना। जब हम नए साल की बात करते हैं तो नए साल में हम देखते हैं कि खुदा हमें एक नई ज़िंदगी देता है, खुदा हमें एक नए सिरे से दोबारा खड़ा होने का, मजबूत होने का मौका देता है। बिल्कुल ऐसे ही है कि खुदा जो है वो हमें एक और चांस देता है। बिल्कुल ठीक, आपने बिल्कुल सही कहा। अब मुझे बताइएगा कि आपने तो बताया ये आपके लिए क्या इम्पोर्टेंस है, तो इसका मतलब आपके लिए बहुत अहमियत रखता है एक नया साल। जी जी, तो आपकी फाउंडेशन इसको किस तरह से लेती है? अब जैसे क्रिसमस गुजरा जी, तो उसको आप लोगों ने किस तरह से सेलिब्रेट किया और नए साल की तैयारियां, नए साल की प्लानिंग्स क्या क्या की हैं और जो है वो उन चीज़ों के बारे में बताएं जो आपने सोची हैं कि मैं नए साल में ऐसे करूँगा, या आपने जो प्लानिंग्स रखी हैं अपनी फाउंडेशन के लोगों के लिए, अपनी फाउंडेशन के लिए, उसके बारे में मुझे बताएं। जी बिल्कुल सिस्टर, आपका बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, मुझे बड़ी खुशी हुई है। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ जो हमारे पेज को विज़िट करते हैं, जो हमारी न्यूज़ को देखते रहते हैं कि हमारी एक्टिविटीज़ को कि हम क्या कर रहे हैं, वो बेहतर तरीके से जानते हैं कि हमने क्रिसमस के बहुत पुरजोश तरीके से सेलिब्रेशन की, हमने अपने यूथ के बहुत ज़्यादा काम किया, हमने अपने यूथ के सेमिनार्स कंडक्ट किए जिसके अंदर हमने उनको अवेयरनेस दी। रिलीजियस के साथ साथ हमने उनको सेकुलर तरीके से भी क्रिसमस को कैसे सेलिब्रेट करना है ये बहुत ही जो है वो ज़रूरी चीज़ है कि हम अपनी जो यूथ है उसको स्पिरिचुअली तौर पर, सोशली तौर पर और हर जो है वो पॉइंट को, हर कॉर्नर को टच करते हैं, उनको हर एक चीज़ के बारे में बताएं। आपने उनके लिए सेमिनार्स अरेंज किए, आपने उनके लिए बहुत सारे जो है वो प्रोग्राम्स अरेंज किए और ये बहुत अच्छी बात है। आप जो है इसी तरह आप खुदा आपको आपकी खिदमत में बढ़ाता चला जाए और आप इसी तरह जो है वो डिफरेंट प्रोग्राम्स को
یوتھ کے لیے تیار کرتے رہے, ان کے لیے ارینج کرتے رہے, تاکہ وہ جو ہیں وہ سمجھیں کہ نئے سال کی ہمارے لیے کیا اہمیت ہے. تو اس کے ساتھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو ہمارا اینول پلان جو ہوتا ہے فاؤنڈیشن کا, وہ نئے سال میں جو بچوں کے لیے رکھا ہے وہ اس طرح سے رکھا ہے, اس میں ہم بچوں کو سکلز پہ بہت زیادہ کام کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ وہ نئے سال میں اپنی سکلز کو بہتر کریں. اور آپ کو پتہ ہے ہمارے معاشرے میں جابس کا بہت فقدان ہے, ہمارے ملک میں روپے پیسے کی بہت زیادہ کمی ہے. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری جو فاؤنڈیشن ہے اس نے یہ پلان آؤٹ کیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سکلز پرووائڈ کریں اور ویمن امپاورمنٹ پہ بہت زیادہ کام کریں. بہت اچھی بات ہے. دیکھیں پلاننگ جو ہے وہ بہت ضروری ہے, پلاننگ کرنا بہت ضروری ہے, اور یہ اچھی بات ہے کہ آپ نے پلاننگ کی اور بہت بہترین پلاننگ کی. وومن جو ہے وہ امپاورمنٹ پہ بھی, اور آپ نے بتایا کہ آپ نے یوتھ کو آگے لے کے جانے کے لیے بہت ساری پلاننگز کی ہیں. تو پلاننگز کے ساتھ چلنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے اور یہ بہت اچھی بات ہے. اب میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کا جو گزشتہ سال ہے وہ کیسا گزرا, اور آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے جو گول سیٹ کیے تھے کیا آپ نے وہ تمام گولز اچیو کر لی ہیں؟ جیسا کہ آپ ہر انسان کی ایک اپنی پرسنل لائف ہوتی ہے, میری بھی ایک پرسنل لائف ہے. تو کوئی بھی انسان دنیا میں ہے جو وہ ارادہ کرتا ہے کہ میں نے اس سال میں یہ کرنا ہے, تو وہ کبھی بھی وہ ساری چیزیں نہیں کر پاتا, ساری چیزیں نہیں کر پاتا. یہ ایک نیچرلی بات ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اس نے گول اچیو, فار ایگزامپل اگر آپ نے کچھ گولز اچیو نہیں کیے, آپ کو ان گولز کو اسی سال میں پیچھے رکھ دینا چاہیے اور نئے گولز بنانے چاہیے, یا نئے کے ساتھ ان اولڈ گولز کو بھی, پرانے گولز کو بھی شامل کرنا چاہیے؟ ہر انسان کی ایک اپنی رائے ہوگی, اس کے متعلقہ اپنا ایک نظریہ ہوگا, لیکن میرے نظریے کے مطابق سسٹر ہمیں پرانے گول کو کنٹینیو رکھنا چاہیے, بالکل, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے نئے گول بھی سیٹ کرنے چاہیے خود کو بہتر بنانے کے لیے. اور ہمیں اس میں ایک خاص بات میں اپنے یوتھ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس بات کو بڑا ذہن میں رکھنا ہے کہ جو پرانے ہمارے سال میں گول تھے وہ کیوں کامیاب نہیں ہوئے, ان میں کیا غلطیاں ہم سے ہوئیں. غلطیوں کو اپنی غور کریں اور اپنی زندگی سے نکالیں. اور میں کرسچن بہن بھائیوں کے لیے اسپیشلی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ان کے لیے, ان گولز کے لیے دعا کریں, خدا کے سامنے رکھیں, کیونکہ جو ہم چیز خدا کے سامنے, جو نظریہ, جو ہمارے مقاصد جو ہوتے ہیں خدا کے سامنے رکھ دیتے ہیں تو خدا ان پر نظر کرتا ہے, تب جا کے وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں. آمین آمین. خدا کی جو انوالومنٹ ہے وہ بہت ضروری ہے. بالکل. تو یوتھ کا جو ہے وہ اسپرچولی اسٹرانگ ہونا, خدا کے ساتھ ریلیشن شپ کا ہونا بھی بہت ضروری ہے تاکہ وہ بہترین گولز کو اپنی زندگی میں سیٹ کر سکیں. آپ نے بہت اچھی طریقے سے بتایا. اب میں چاہوں گی کہ آپ اپنی فاؤنڈیشن کی خدمت کے بارے میں بتائیں. آپ بتائیں کہ آپ یوتھ کے لیے کیا جو ہے وہ خدمات کر رہے ہیں, اور کس طرح سے آپ جو ہے وہ ان کے یوتھ کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا اقتدامات کر رہے ہیں. سسٹر ہماری فاؤنڈیشن کا نام گڈ سمیرٹن فاؤنڈیشن ہے. بیسکلی یہ 2010 سے کام کر رہی ہے, لیکن ہم کوئی رجسٹریشن کی طرف نہیں گئے تھے, اور ہم 2-4 لوگ آپس میں مل کے اپنے کنٹریبیوشن سے اس کو لے کے چل رہے تھے. اور ہم نے سب سے پہلے ریلیجیس ایجوکیشن پہ کام کرنا شروع کیا. جب ہم نے ریلیجیس ایجوکیشن پہ کام کرنا شروع کیا تو ہمیں بہت زیادہ ایشوز درپیش آنا ہوئے. تب ہم اسٹوڈنٹ بھی تھے, اتنے زیادہ سورس بھی نہیں تھے, لیکن اپنی پاکٹ منی کو جمع کر کے آگے لے کے چلنا یہ ایک بہت ٹف ٹائم تھا. بالکل ایسے ہی ہے. پھر ہم چلتے گئے. 2013 میں ایک کافی بڑا ہم نے پروگرام ارینج کیا جس کی ہم نے کوریج بھی کروائی ہے. اور وہ پروگرام آپ نے اپنی پاکٹ منی سے کیا؟ بالکل, وہ ہم نے پاکٹ منی سے کیا. بہت بڑی موٹیویشن ہے کہ آپ نے ایز اے یوتھ جب اس کو کیا تو آپ نے اپنی پراپر ایفرٹ سے کیا. جی سسٹر, اس وقت 2013 کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. اس وقت میں ایک پروگرام ارینج کرنے کے لیے جو میرا ایکسپینس آیا وہ 80,000 کا تھا اس وقت. 2013 کی بات کر, اور وہ سارے کا سارا کیا تھا, وہ ہم نے اپنی پاکٹ منی سے اور ہم نے کام کر کے, باہر مزدوری کر کے وہ پیسے کمائے. اور اس میں بڑی ایک موٹیویشنل بات ہے, وہ میں آپ سے ضرور شیئر کرنا چاہوں گا. اس وقت نا ایک میرے بہن وزٹ کرتی تھی میرے ساتھ, ایک سنڈے اسکول کو دیکھ رہی تھی. سسٹر نائلہ ان کا نام ہے. اس نے کیا کیا کہ ہمارے پیسے کم ہو رہے تھے پروگرام میں سے, اس کی سونے کی بالیاں تھیں اس کے کانوں میں, اس نے وہ اتاری اور میرے ہاتھ میں تھما دی کہ بھائی آپ اس کو سیل کریں, یہ پروگرام ہونا چاہیے اور ہمیں خدا کا کام کرنا ہے, خدا مجھے اور دے دے گا. آمین آمین آمین. تو یقیناً خدا نے ان کو بلیس کیا ہوگا اور خدا ان کو اور بلیس کر رہا ہے, کیونکہ جب ہمارے پاس جو ہوتا ہے, جیسے ایک مثال بائبل میں جو ہمیں ملتی ہے دمڑیوں والی, اس کے پاس وہ 2 دمڑیاں تھیں جو اس نے دے دی, اور یہ بہت ہی اچھی اور واقعی یہ موٹیویشنل بات ہے کہ ان کے پاس جو تھا
وہ انہوں نے دیا, اور یقیناً آج خدا جو ہے وہ انہیں بلیس کر رہا ہوگا, اور وہ جہاں پہ بھی ہیں وہ اگر ہمیں سن رہی ہیں تو وہ اپنی گواہی کو ضرور شیئر کریں کہ اس وقت جیسے آپ نے جو حصہ ڈالا تھا خدا کے کام میں, آج خدا نے آپ کو کتنا نوازا ہے, کتنا خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے. اور ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ خدا نے آپ کو برکت دی ہے اور خدا آپ کو برکت دے رہا ہے, اور اسی طرح خدا جو ہے اس فاؤنڈیشن کو بھی برکت دے رہا ہے اور بلیس کر رہا ہے. بالکل سسٹر, اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم ریلیجس ایجوکیشن کو لے کے چلتے رہے, تو اس کے پھر میرے کچھ اور دوست ملے, ہم 4 لوگ ہو گئے, تو وہ چلتے گئے. پھر 2022 میں آ کر ہم نے ایک ٹیم کریٹ کی, اور تب ہم سارے جاب کرنا شروع ہو گئے, اپنے بزنس چھوٹے چھوٹے ڈیولپ کر لیے. تو اس وقت پھر ہم نے اپنی فاؤنڈیشن کو رجسٹرڈ کروایا. خدا کا شکر ہے کہ وہ رجسٹرڈ ہوئی, کہ سٹیپ بائی سٹیپ خدا آپ کو گائیڈ کرتا رہا اور آپ کے ساتھ چلتا رہا. پھر ہم 2022 میں ہم نے 2 اور پروجیکٹ ساتھ لانچ کیے. آمین, اور اس کے ساتھ ایک پرائمری اسکول کا جو ہم نے بھٹوں پہ اور رورل ایریاز میں جہاں پہ کوئی نہیں پہنچتا, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے پنجابی کلچر میں ڈیرا اس کو کہتے ہیں, جہاں پہ وہ ایک زمین ہو اور وہاں پہ 1-2 گھر ہوں اور وہ کوئی نہ آ سکتا ہو, اور وہاں پہ لوگ زیادہ اپروچ بھی نہیں کر سکتے, شاید وہ بیمار ہو جائیں تو جلدی ہاسپٹل بھی نہ جائیں. تو وہاں پہ جا کے ہم نے ایجوکیشن کا کام شروع کیا, پرائمری اسکول کا. ریلیجس ہمارا پہلے چل رہا تھا, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اربن ایریا میں ہمارا ایک آفس تھا ماڈل ٹاؤن میں, تو وہاں پہ ہم نے بچوں کو سکلز پرووائڈ کرنا شروع کر دی. کس طرح کے سکلز پرووائڈ کیا؟ اس میں ہم نے بچوں کو گرافک کرنا سکھانا شروع کیا, ویڈیو ایڈیٹنگ سکھانا شروع کی, ڈبنگ سکھانا شروع کی, وائس ڈبنگ جو ہوتی ہے, اور پھر اس کے بعد ہم نے بچوں کو SEO کرنا سکھائی تاکہ وہ اپنی سکلز کو بہتر کر سکیں. یہ تو بہت اچھی بات ہے. خداوند آپ کی خدمت کو اور بڑھائے, خداوند آپ کو اور برکت دے, کیونکہ آپ کی خدمت کو اور ان تمام جو بلیسنگز کو جو خدا نے آپ کو دی ہیں اور جن کو آپ شیئر کر رہے ہیں, اس کو سن کے مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. اور خداوند آپ کو اسی طرح سے استعمال کرتا رہے اور ڈھیروں برکات دیتا رہے. آمین. تو بردر فیضی, آپ نے بتایا کہ آپ کی خدمت جو ہے وہ تمام لوگوں میں ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ 2024 میں آپ کرسچن کمیونٹی کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ 2024 میں ہم نے 2-3 پوائنٹ کو بڑا مد نظر رکھا ہے. پہلا, میں نے 2022-23 کے دوران پاکستان کی صورتحال جو ہے وہ بہت خراب دیکھی ہے, اسپیشلی مسیحیوں کے لیے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں جڑاوالا میں بہت زیادہ انسیڈنٹ جو پیش آیا, وہ ہمارے لیے ابھی بھی جب اس کو یاد کرتے ہیں تو دل خراش ہے, ہمارے اندر سے دل بھر جاتا ہے. بالکل, اور ہماری فیلنگز اور ہو جاتی ہیں ایک دم سے. لیکن جب ہم ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں, کرسچن کمیونٹی کو دیکھتے ہیں, تو اس کے لیے ہم نے کچھ اس طرح سے پروجیکٹ ڈیزائن کیے ہیں, پلان ڈیزائن کیے ہیں کہ ہم نے ایک پینل بنایا ہے جس میں بہت سارے وکلا ہیں جو انٹرنیشنل اور نیشنل جو پاکستانی وکلا ہیں جو باہر چلے گئے ہیں ان کی گائیڈ لائنس کے, اور پاکستان میں جو ہیں ان کی گائیڈ لائن سے ہم نے ایک پینل بنایا ہے وکلا کا, جس میں کرسچن کمیونٹی کے کسی بھی بچے کو کوئی بھی مسئلہ درپیش آتا ہے لیگلی طور پہ, تو وہ ہم سے کانٹیکٹ کریں, ہم فری ہینڈ میں اس کو سارٹ آؤٹ کریں گے. جی بالکل. اس کے ساتھ ہمارا ایک میڈیا کا پینل بنا ہے. بیسیکلی یہ ایک ہب ہم نے کریٹ کی ہے جس میں میڈیا کے کچھ ہمارے دوست ہیں جو مختلف چینلز سے ہیں, جو کرسچن میڈیا سے بھی ہیں اور نیوز میڈیا سے بھی ہیں, اور جس میں ہمارے ساتھ وہ پرنٹ میڈیا کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں, الیکٹرانک میڈیا کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں, اور سوشل میڈیا کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں. تو سب سے مل کر ہم نے ان کو بتایا کہ اگر ہمارے ساتھ کچھ اس طرح کی زیادتی ہوتی ہے, کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے, یا پھر ہم نے اپنی آواز کو اٹھانا ہے, تو ہم ان کے ساتھ مل کے کس طرح سے آواز کو اٹھا سکتے ہیں. اور تیسرے نمبر پہ ہم نے کرسچن ایک فورس کریٹ کی ہے, میں ان کو فورس کا نام دوں گا, جو مختلف ڈپارٹمنٹس میں ہیں, پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں, ایلیٹ کے ڈپارٹمنٹ میں, ڈولفن کے, اور اسی طرح ہائی وے کے, اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں, اس طرح ہم نے ان کو کولیبوریٹ کیا ہے اور ان سے لوگ اکٹھے کیے ہیں. تو ان کا ایک پینل بنایا ہے تاکہ ہمارے کرسچن کمیونٹی کو کوئی بھی کسی بھی طرح کا کوئی مسئلہ کریٹ ہوتا ہے تو وہ اس میں ہم اس کی ہیلپ کر سکے. اور فائنلی ہم نے جو بڑی بات کی اس کے اسی پینل میں رہتے ہوئے ہم نے ایک ڈاکٹرز کا پینل کریٹ کیا ہے اور اسٹوڈنٹس کا پینل کریٹ کیا ہے جو ہاسپٹلس کے اندر کام کر رہے ہیں بچے. تو کسی بھی کرسچن بندے کو جس کو فیور نہیں ملتی یا کوئی مسئلے ہوتے ہیں, یہ نہیں ہم کہتے کہ ہم ان کو پیسے دیتے ہیں, ہم پیسے نہیں دیتے, ان کی ہم اور ان کی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں ہم. ہاں جی, پہلے تو ہم نے یہ پروجیکٹ ڈیزائن کیا جس میں یہ ساری جو آبجیکٹس ہیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے. دوسرا ہم نے یہ پروجیکٹ ڈیزائن کیا چک نمبر 500 فرانسس آباد شورکوٹ جھنگ کے اندر. ہم نے 2 ایسے
प्लान डिज़ाइन किए हैं जो पहले वहाँ पे थे ही नहीं। Praise the Lord. वहाँ पर क्रिश्चियन कम्युनिटी के पास कोई भी ऐसा सेंटर नहीं था जिससे को वो स्किल्स को डेवलप कर सकें। हमने वहाँ पे स्किल डेवलपमेंट के लिए प्रोग्राम डिज़ाइन किया है जिसमें उसमें हम उनको सिलाई सेंटर जो होते हैं, स्विंग सेंटर जो होते हैं वो देंगे, और फिर उसके बाद हम उनको मेकअप का जो बेटियाँ करती हैं उनको हम वो प्रोवाइड करेंगे, और तीसरे नंबर पे हम उनको सोशल मीडिया मार्केटिंग ट्रेनिंग्स वहाँ पे जो हैं वो प्रोवाइड करेंगे। और इसके साथ साथ हमने इस बात पे भी प्लान आउट कर रहे हैं कि वहाँ पे आज तक वाईफाई या कोई इंटरनेट की सहूलत नहीं है, तो हमारी गवर्नमेंट के साथ और मुख्तलिफ अदारों के साथ ये बात चल रही है जो इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि हम वहाँ पे इंटरनेट को सप्लाई कर सकें। आपने ये सारी खिदमात जो हैं, ये सारी जो चीज़ें हैं उनको इसीलिए अरेंज किया ताकि जो बच्चे बच्चियां हैं वो सीखें और अपनी ज़िंदगी में आगे उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। बिल्कुल ठीक। और आपसे बातचीत करके, आपकी तमाम बातों को और खिदमत को सुन के मुझे बहुत खुशी हुई। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। तो फैज़ी भाई, मैं चाहूँगी कि आखिर पे आप फेथ टीवी के तमाम नाजरीन को, यूथ को मैसेज दें, बताएं उनको कि वो किस तरह से स्पिरिचुअली तौर पर आगे बढ़ सकते हैं और अपने नए साल को बाबरकत किस तरह से बना सकते हैं। जी बिल्कुल, थैंक यू दीदी। मेरे अज़ीज़ों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस का जब हम मुताला करते हैं तो हमें बहुत वाज़े एक तमसील मिलती है कि एक दरख्त को लगाया जाता है, वो उसका थाला खोदते हैं, वो बढ़ता नहीं है, फल नहीं देता, मालिक आता है फिर उसको एक और मौका देता है, फिर मालिक, मैं शॉर्टली आप सबको बता रहा हूँ, फिर वो आता है, वो आखिरकार उसको थाला खोदता है, उसके अंदर खाद डालता है, वो फलदार साबित होता है। तो मेरे अजीज़ों, यही तरह खुदा अगर हमें बार बार मौके दे रहा है हमारी ज़िंदगी में तो हमें कुछ ना कुछ खुदा के लिए करना है। आप देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो आज नए साल में 2024 में दाखिल नहीं हुए। बहुत सारे लोग हैं जो खुदा में सो गए। बहुत सारे लोग हैं जिनकी बहुत बड़ी बड़ी विजन थी, एग्जाम्पल्स थी उनके पास कि हम इस तरह से करेंगे, इस तरह से विजन रखे थे, वो मिशन उनका था कि हम इस तरह से कर देंगे दुनिया को, लेकिन वो नहीं कर पाए। लेकिन ये मौका खुदा ने आपको दिया है। अगर आपको मौका दिया है तो आपको चाहिए कि आप अपनी ज़िंदगी को छानें, आप दुआ करना शुरू करें। इस 2024 के अंदर रोज़े रखने शुरू करें। अगर आप चर्च नहीं जाते तो चर्च जाना शुरू करें। अगर आप अपनी ज़िंदगी में बाइबल स्टडी नहीं करते तो बाइबल स्टडी करना शुरू करें। जब तक खुदा आपकी ज़िंदगी में नहीं होगा तो मेरे अजीज़ों, आप कभी भी ग्रो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जितनी भी बरक़ात हैं वो खुदा के साथ हैं। अगर खुदा ही हमारी ज़िंदगी में नहीं है तो बरक़ात नहीं है। रूहानी तौर पर मैं ये आप मेरे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, और फिनेंशियली तौर पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप स्किल को सीखना शुरू कर दें। आप टैलेंटेड हो जाएं। अगर आप पढ़े लिखे हैं लेकिन आपके पास हुनर नहीं है तो आप काबिल शख्स नहीं हैं। अगर आप पढ़े लिखे हैं और आपके हुनर भी है और आप किसी चीज़ में एक्सपर्ट हैं तो आप बहुत ज़्यादा काबिल शख्स हैं। फिर आप कभी भी बेरोज़गार नहीं होंगे, कभी भी आप भूखे नहीं सोएंगे, कभी भी आप पस्तहाली की ज़िंदगी बसर नहीं करेंगे। आप वो शख्स हैं जो कल का फ्यूचर हैं। आप मेरे अजीज़ों वो शख्स हैं जो अपने घर बाहर की हालत चेंज कर सकते हैं। आप वो शख्स हैं जो अपने वालिदैन का नाम रोशन कर सकते हैं। आप एक मंजिल तक पहुंच सकते हैं, लेकिन आपने आपको काबिल करना है। प्रेज़ गॉड। थैंक यू सो मच भाई, इतने खूबसूरत पैगाम के लिए। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। फिर टेलीविज़न पर आने के लिए और इन तमाम लोगों से मुखातिब होने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ हम अपने प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। और फिर टेलीविज़न की तरफ से, पास्टर सीसल जॉन बरकत की तरफ से और तमाम टीम की तरफ से आप सबको नए साल की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। गॉड ब्लेस यू।